مصباح الحق نے بابر اعظم کو ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھنے کا مشورہ دے دیا۔ مصباح الحق نے کہا کہ کپتانی وقت کے ساتھ آتی ہے، جہاں بہت سے اچھے فیصلے ہوتے ہیں وہیں کئی غلطیاں بھی ہو جاتی ہے۔ بابر اعظم کے لیے بہتر ہوگا کہ وہ اپنی غلطیوں سے سبق سیکھے، بابر اعظم آگے بڑھ کر رول ماڈل بنے، اپنی فٹنس اور پرفارمنس سے قیادت کا ادا کرے۔ ان کے فیصلوں سے پاکستان ٹیم کو آگے بڑھنا ہے۔ کھلاڑیوں میں صلاحیت ہے، کپتان کو سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ محمد عامر اور عماد وسیم کی واپسی ہوئی، کئی چیزیں بدلی ہے تو اب آگے بڑھنا ہوگا۔ میری خواہش ہے کہ پاکستان T20 ورلڈ کپ تک ایک اچھا کمبینیشن بنا کر میدان میں اترے۔ بابر اعظم کو خود پرفارمنس کرنے کے ساتھ کھلاڑیوں سے اچھی پرفارمنس بھی لینا ہوگی۔ مصباح الحق نے کہا کہ کاگول اکیڈمی میں کیمپ سے فٹنس کا معیار بڑھے گا۔ ماضی میں ہم یو ٹیسٹ لیتے رہے جس کا فائدہ ہوا، لوگ وراٹ کوہلی کی اس لیے مثال دیتے ہیں کہ وہ اپنی کارکردگی کے ساتھ فٹنس میں بھی رول ماڈل ہے۔ ہمارے کرکٹر کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ فٹنس کلچر کے عادی ہو، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ خود اس پر توجہ دے۔ پاکستانی ٹیم میں بابر اعظم اور محمد رضوان ایسے کھلاڑی ہے جو فٹنس میں نمایاں رہے، انہیں وراٹ کوہلی جیسی فٹنس لانی ہوگی۔ مصباح الحق نے کہا کہ ماضی میں بہت کچھ ہوا، محمد عامر کو اب سب بھول کر آگے بڑھنا چاہیے۔ عماد وسیم کی واپسی سے کمبینیشنل بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔